وحي بالقرآن ترنم يدفع عنا نار جهنم اقرأ أول حرف يهمي عطرا في الأرواح تنسم عطرا في الأرواح تنسم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. صدق الله العظيم. मुशरिकीन मक्का का एक आम एतराज़ हुआ करता था कि अगर वाकई ये हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह जल्ल जलालुहु की तरफ से भेजे गए हुए होते तो इनको अल्लाह जल्ल जलालुहु इंसानों में से न बनाते बल्कि इनको फरिश्ता बनाकर भेजते। तो उस एतराज़ के जवाब में अल्लाह जल्ल जलालुहु हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब फरमाकर इरशाद फरमाते हैं, वमा अरसलना मिन क़ब्लिक इल्ला रिजालन नूही इलैहिम मिन अहलिल क़ुरा। फरमाया कि आपसे पहले भी जिनको हमने नबूवत दी है, जिनको हमने पैगंबर बनाकर भेजा है, वो सारे मर्द ही तो थे, बस्तियों में रहने वाले थे, फरिश्ते थे, नहीं कि आसमानों में रहे, बल्कि मर्द थे, इंसान थे, तो इस वजह से वो बस्तियों में रहने वाले थे। बस ये फ़र्क होता था कि नूही इलैहिम उनकी तरफ हम वही करते। और फिर अल्लाह जल्ल जलालो फरमाते हैं, फलम यसीरू फिल अर्द, क्या ये ज़मीन में चलते फिरते नहीं है कि इनको पता चले कि उन लोगों का अंजाम क्या हुआ जो इनसे पहले गुजरे, जो इनसे पहले नाफरमान गुजरे, अल्लाह की नाफरमानी करने वाले लोग गुजरे और कुफर करने वाले, शिर्क करने वाले लोग गुजरे, उनका अंजाम क्या हुआ ये देखते नहीं है। और आगे अल्लाह पाक फरमाते हैं कि आखिरत की ज़िंदगी जो है, आखिरत का जो घर है, वो तकवे वाले लोगों के लिए बहुत बेहतर है। साथ साथ अल्लाह जल्ला जलालु उस सूरत हाल को भी बयान फरमाते हैं कि जब नबी लोगों को दावत देते तो लोग उनकी बात को मानते नहीं थे, तो नबी लोगों से मायूस हो जाते कि ये ईमान अब नहीं लाएंगे, और ये लोगों का गुमान होता कि हमें जो धमकियाँ दे रहे हैं कि अगर तुम ईमान नहीं लाओगे तो तुम पर अल्लाह का आज़ाब आएगा, तो गोया ये झूठी धमकियाँ हैं, कोई इसमें सच्चाई नहीं है। ऐसे वक्त में अल्लाह पाक फरमाते हैं कि फिर हमारी मदद आती पैगंबरों की, हम मदद करते और लोगों में से जिसको चाहते हम निजात देते और जिसको चाहते हलाक करते। तो आगे अल्लाह पाक अगली आयत में फरमाते हैं, आखिरी आयत जो है, फरमाया कि इस सारे किस्सों में फरमाया कि अकल वालों के लिए बड़ा इबरत का सामान मौजूद है, और ये कोई ऐसी बात नहीं है कि इसको झूठ बनाकर पेश किया जाए, बल्कि ये वाक़या तो ख़ास तौर से सूरह यूसुफ का जो किस्सा है, फरमाया ये तो पहली किताबों की तस्दीक है, और इसमें हर चीज़ की तफसील भी है, और ये हिदायत है, रहमत है ईमान वाली कौम के लिए। गोया इससे पहले जो किताबें आई थी तो उनमें भी इस किस्से का जिक्र था, उसी किस्से को अल्लाह जल्ल जलालुहु ने गोया कुरान पाक में नाजिल करके उसकी तस्दीक कर दी कि वाकई वो किस्सा सही है। लेकिन अब जो बाइबल हमारे यहाँ मौजूद है, जो जिनको ये यानी नसारा लोग पढ़ते हैं, तो उसमें बड़ी रद्दोबदल के साथ उस किस्से को पेश किया, इस वजह से गोया अल्लाह पाक इस तरफ भी इशारा फरमाते हैं, व तफसील कुल शेन, के हर चीज़ की सही तफसील अगर नहीं है तो आपको कुरान के ज़रिए से मिलेगी, उनकी किताबों में गलतियाँ और उनमें यानी बहुत चीज़ों को आगे पीछे करके और मुख्तलिफ जावियों से उनमें तब्दीलियाँ करके इस तरह से पेश किया है। गोया ये तफसील भी है हर चीज़ की, इस तरह कामिल और मुकम्मल तरीके से अल्लाह जल्ला जलालुहु ने इस किस्से को हमारी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नाजिल करके और हम सब तक ये किस्सा, और ख़ास तौर से मुशरिकीन जो एतराज़ करते थे और जिनका सवाल था यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के किस्से के बारे में, उन तक अल्लाह पाक ने सही मालूमात पहुँचाई है, बयान की है। तो फरमाया, उमा अरसलना मिन क़ब्लिक, और नहीं भेजा हमने आपसे पहले इल्ला रिजालन
مگر مردوں کو. آگے من اہل القرا ہے کہ بستیوں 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 میں رہنے والوں میں سے مرد ہی تھے, انسان تھے. نوح الیہم, ہم ان کی طرف وحی کرتے تھے. افلم یسیروا فی الارض, کیا یہ چلتے نہیں ہیں زمین میں. فینظروا, کہ وہ دیکھیں. کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم, کیسا تھا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے گزرے. ولدار الآخرۃ خیر, البتہ آخرت کا جو گھر ہے یہ بہتر ہے. للذین اتقوا, ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں, اللہ سے ڈرتے ہیں. افلا تعقلون, کیا تم عقل نہیں رکھتے. حتی اذا استیأس الرسل, فرمایا کہ یعنی اسے کچھ جملے اس میں مقدر ہے, وہ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی جو ہوتے تھے, پیغمبر اللہ کے ہوتے تھے, وہ لوگوں کو دعوت پہنچاتے تھے لوگوں کو, اور ان کو اللہ پاک کا پیغام پہنچاتے تھے. لیکن پھر ایک وقت ایسا آتا کہ لوگ نافرمانی کر کے پیغمبر ان سے مایوس ہو جاتے. تو فرمایا حتی اذا استیأس الرسل, فرمایا کہ اس وقت جب پیغمبر ان سے مایوس ہوئے. وظنوا انہم قد کذبوا, اور لوگوں نے یہ خیال کیا کہ انہیں جھٹلایا گیا ہے, ان کو جھوٹے یعنی ان کے سامنے جھوٹ بیان کیا گیا ہے, اور جو دھمکیاں ان کو آخرت کے بارے میں اور اللہ کے عذاب کے بارے میں دی گئی ہیں سارے جھوٹے ہیں. جا اہم نصرنا, فرمایا کہ اس وقت پھر پیغمبروں کے پاس ہماری مدد پہنچ جاتی تھی. فنج جی امن نشا, بس اس میں سے نجات ملتی جس کو ہم چاہتے, جس کو ہم چاہتے اس کو نجات دیتے. ظاہر بات ہے اللہ پاک نے ہر قوم میں سے ان لوگوں کو نجات دی ہے کہ جنہوں نے نبی کی بات کو مانا اور اللہ جل جلالہ کی طاعت اور ان کی فرمان برداری شروع کی. ولا یرد بأسنا عن القوم المجرمین, اور ہمارے عذاب نہیں ہٹایا جاتا, نہیں ٹالا جاتا مجرم قوم سے. لقد کان فی قصصہم عبرہ, اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ان کے قصے میں بڑی عبرت کا سامان تھا. لأولی الالباب, عقل والوں کے لیے, جن لوگوں کو اللہ نے عقل و ہوش سے نوازا ہے ان کے لیے عبرت کا بڑا سامان اس کے سارے قصے میں موجود تھا. ما کان حدیثا یفترا, یہ کوئی ایسا قصہ نہیں تھا کہ من گھڑت ہو اور اس کو جڑ دیا گیا ہو اور ان کو بنا لیا گیا ہو. ولیکن تصدیق الذی بین یدی, لیکن یہ تصدیق ہے اس کتاب کا, ان کتابوں کا جو اس سے پہلے ہے, یا اس کتاب کا جو اس سے پہلے ہے, قرآن سے پہلے جو کتاب گزری ہے ان کی تصدیق ہے جن میں یہ قصہ وارد ہوا ہے. وہ تفصیل کل شیء, اور ہر چیز کی تفصیل ہے. وہ ہدن و رحمتا, اور ہدایت ہے اور رحمت ہے. لقوم یؤمنون, ایمان والی قوم کے لیے, اس قوم کے لیے اس میں ہدایت بھی ہے, رحمت بھی ہے, جو اللہ پر ایمان رکھتی ہے اور ایمان لاتے ہیں. تو یہ ہمارا سورت یوسف تھا جو آج مکمل ہو گیا ہے اللہ کے فضل و کرم سے. اللہ جل جلالہ اس پوری سورت میں جتنے احکام بیان ہوئے اور جس انداز سے اس قصے کو بیان کیا, اس میں ہمارے لیے عبرت کی جو عبرت کا جو سامان تھا, اللہ پاک اس میں سے وافر حصہ ہم سب کو نصیب فرمائے, اور ہمارے اس سیکھنے سکھانے کے عمل کو اللہ جل جلالہ شرف قبولیت سے نوازے, اور ہمیں قرآن کے ساتھ لگن اور قرآن کے ساتھ ایک خصوصی تعلق نصیب فرمائے, کہ قرآن کو ہم پڑھنے کی بھی کوشش کریں اور قرآن پاک کو سمجھنے کی اور اس کو دوسروں تک پہنچانے کی اور اس پر عمل کرنے کی اللہ جل جلالہ ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.